अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4TV कश्मीर में आप सभी का इस्तकबाल है। मैं हूं सैयद बाकर। 4TV कश्मीर की सबसे पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नजर। अल्ताफ बुखारी की मोदी और अमित शाह से होगी मुजवजा मुलाकात। जम्मू कश्मीर के रियासती मौक़िफ़ को बहाल करने का करेंगे मुतालबा। जम्मू कश्मीर के सरकारी अस्पतालों में अलहदा वार्ड्स और कंट्रोल रूम्स का क़याम। कोरोना वायरस से बचाव के लिए किए जा रहे हैं एहतियाती इक़दामात। कुपवाड़ा के ललपोरा में फोर्सेस की खुसूसी कार्रवाई। मुबैना अस्करियत पसंद गिरफ्तार। श्रीनगर में जेके बैंक हेडक्वार्टर पर खिदमत सेंटर ऑपरेटर्स का धरना। ऑपरेटर्स को जॉब पॉलिसी के तहत लाने और दीगर मुतालबात की यकसुई पर दिया जोर। और नाज़रीन, आपको बता दें, रियासती जम्मू कश्मीर के साबिक वजीर अल्ताफ बुखारी, जिनसे मुताल्लिक़ कहा जा रहा है कि वो मुजवजा तौर पर वजीर आज़म नरेंद्र मोदी और अमित शाह से एक वफ्द के हमरा मुलाकात करेंगे। दिल्ली से चलने वाले चैनल्स और न्यूज़ एजेंसीज के मुताबिक साबिक पीडीपी लीडर बुखारी जम्मू कश्मीर में नई पार्टी बंदी कर रहे हैं। ख्याल रहे 2 रोज़ कबल ही अल्ताफ बुखारी के तर्जुमान ने इस बात की तरदीद करते हुए कहा था कि अल्ताफ बुखारी की जानिब से जम्मू कश्मीर में नई सियासी पार्टी की तश्कील की खबरें बेबुनियाद हैं। इस मुजवजा व मुबैना मुलाकात में वो मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा बहाल करने और डोमेसाइल हुकूक फराहम करने का मुतालबा करेंगे। बुध के रोज़ अल्ताफ बुखारी ने एक गैर रस्मी इजलास की सरबराही अंजाम दी थी। इस इजलास में बाज़ सियासी कायदीन, मुदर्रिसीन, कानूनदानों के बशमूल समाजी जहदकार शामिल थे। इस इजलास में 4 अगस्त से ताहाल जम्मू कश्मीर की बनी हुई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। जम्मू कश्मीर में बने हुए सियासी कला को पुर करने से मुताल्लिक़ भी मुबैना तौर पर इस इजलास में गौर व खौस किया गया। नाज़रीन, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि पीडीपी लीडर मुजफ्फर हुसैन बेग को पद्म भूषण अवार्ड से 26 जनवरी यानी यौम जमहूरिया के मौके पर इस अवार्ड से उनको नवाजा गया। मुजफ्फर हुसैन बेग जो मुसलसल कश्मीरियों से कह रहे हैं कि वो 370 के खात्मे से आगे बढ़ें। 26 जनवरी के रोज़ उन्होंने हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई इत्तेहाद भाईचारे पर जोर देते हुए कहा कि हिंदुस्तान कोई छोटा मुल्क नहीं है, इसको कोई डरा नहीं सकता। उन्होंने जम्मू कश्मीर के लोगों को मशवरा दिया था कि वो अपने हुकूक इफ़हाम व तफ़हीम यानी बड़े प्यारे अंदाज में दिल्ली सरकार के सामने रखे जाएं। उन्होंने 1947 और नेहरू के दौर का जिक्र करते हुए कहा था कि एक वो ज़माना था जब कहा जाता था कि जम्मू कश्मीर का फैसला अक़वाम मुत्तहिदा करेगा, यहाँ राय शुमारी होगी, और फिर बाद में एक ऐसा वक्त आया कि हालात कश्मीर में इतने बदल गए। हिंदुस्तान के तमाम अरकान पार्लियामेंट कश्मीर आए, लेकिन कश्मीर के कुछ लोगों ने इनके लिए अपना दरवाज़ा तक नहीं खोला। आज मुजफ्फर हुसैन बेग, जिन्हें दिल्ली की जानिब से आला एजाज़ पद्म भूषण से नवाजा गया, वो यकीनन बड़ी नरमी, सलीकामंदी और सियासी दूर अंदेशी का मुजाहरा करते हुए जम्मू कश्मीर और बिलखुसूस कश्मीरियों से मुखातब हैं। इसी यौम जमहूरिया के दिन एक जानिब आज के एक कश्मीरी लीडर को पद्म भूषण से नवाजा गया, तो आज ही के दिन कश्मीर के एक उस कायद का नाम अवार्ड पर से हटा दिया गया था जिसको कश्मीरी शेर कश्मीर कहते हैं। लेकिन शेर कश्मीर भी वही हैं जिन्होंने कश्मीरियों को कुछ ऐसे ही मशवरे दिए थे जिस तरह आज मुजफ्फर हुसैन बेग दे रहे हैं। शेर कश्मीर मरहूम शेख अब्दुल्ला, जिन्होंने तक़सीम हिंद के मौके पर बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्नाह के 2 कौमी नजरिए को मुस्तरद कर दिया था।
शेख अब्दुल्ला ने अक्टूबर 1947 में भारत के साथ जम्मू कश्मीर के इल्हाक के दस्तावेज पर दस्तखत किए थे। जम्मू कश्मीर की सबसे कदीम सियासी पार्टी मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का नाम बदलकर उन्होंने इसको नेशनल कॉन्फ्रेंस में बदल डाला। शेख अब्दुल्ला अवामी मकबूल तरीन कायद थे, लेकिन इनके नाकदीन का इन पर इल्जाम यह भी है कि दरअसल वही भारत के साथ जम्मू कश्मीर के इल्हाक के असल जिम्मेदार हैं, जिन्होंने वक्त के डोगरा राजा हरि सिंह का साथ दिया। कहा जाता है कि शेख अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर की अवाम के एहसासात की इनफरादियत और सियासी हैसियत के साथ इस्लामाबाद पर दिल्ली को तरजीह दी थी, लेकिन साथ ही उन्होंने जम्मू कश्मीर में शख्सी राज के खिलाफ भी बेजिगरी से जिद्दोजहद और तहरीक चलाई, जिस पर इन्हें शेर कश्मीर का लक़ब दिया गया। शेख अब्दुल्ला भारत के पहले वजीर आजम पंडित जवाहरलाल नेहरू के अच्छे दोस्त थे। शेख अब्दुल्ला ने कश्मीरियों का एक ऐसा रास्ता इन्हें दिखाया था जिसमें उन्होंने मजहब के बजाय सेक्युलर कदरों को थामे रखने पर जोर दिया। यही वजह थी कि उन्होंने पाकिस्तान के बजाय भारत के साथ इल्हाक के दस्तावेज पर दस्तखत किए थे। शेख अब्दुल्ला वक्त की खुद मुख्तार रियासत जम्मू कश्मीर के मुंतजिम आला, इसके बाद वजीर आजम भी रहे। शेख अब्दुल्ला वो कायद हैं जिन्होंने भारत से इल्हाक के बाद अपने वजारत उज़्मा के ओहदे से नीचे उतरकर रियासत का वजीर आला बनना भी गवारा किया। यह सब कुछ शायद शेर कश्मीर दिल्ली से बहुत सी उम्मीदों तमन्नाओं के तहत ही कर रहे थे। दफा 370 को जम्मू कश्मीर के इल्हाक की बुनियाद करार दिया जाता रहा है, लेकिन इस दफा को दिल्ली की मौजूदा सरकार ने खत्म कर दिया और इस खात्मे के बाद पहले यौम जमहूरिया तकरीब के मौके पर शेर कश्मीर पुलिस बहादुरी अवार्ड्स और शेर कश्मीर मेडल से शेर कश्मीर का ही नाम हटा दिया गया। साल 2020 के कैलेंडर में शेर कश्मीर शेख अब्दुल्ला की यौम वफात की तातील को भी हटा दिया गया। 13 जनवरी यौम शोहदा की तातील भी खत्म कर दी गई। जहां कश्मीर के हुर्रियत पसंद हल्के शेख अब्दुल्ला की जम्मू कश्मीर के तई लिए गए सियासी फैसले और तायीद की शिद्दत से मुखालिफत करते हैं, वहीं जम्मू कश्मीर की दूसरी बड़ी सियासी जमातें, जिनमें नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी को हुर्रियत पसंद हमेशा दिल्ली नवाज करार देते रहे हैं। लेकिन यहां सवाल यही है कि आज दिल्ली की वफादारी का जिन पर इल्जाम आयद किया जाता है, वो भी वज़राए आला भी कैद व बंद से दो चार हैं। शेर कश्मीर शेख अब्दुल्ला की मौजूदा सरकार की मुखालिफत यहीं नहीं रुक गई है, बल्कि अब बीजेपी लीडरान शेर कश्मीर पर मुख्तलिफ इल्जामात भी आयद कर रहे हैं। बीजेपी लीडर और रियासत जम्मू कश्मीर के साबिक डॉक्टर निर्मल सिंह ने शेर कश्मीर के नाम मिडल से हटाने का न सिर्फ गैर मकदम किया, बल्कि उन्होंने मुख्तलिफ इदाराजात और सरकारी इमारतों से भी शेख अब्दुल्ला का नाम हटा देने का मुतालबा किया है। निर्मल सिंह ने शेख अब्दुल्ला पर फिरका वाराना तफरीक पैदा करने का तक इल्जाम आयद कर दिया। ख्याल रहे ये वो शेर कश्मीर शेख अब्दुल्ला हैं जो इस दुनिया से 3 दहाई कबल गुजर चुके हैं। इनको भी आज की सियासत के कटघरे में ला खड़ा किया गया है और इन पर ऐसा इल्जाम है जो सभी को हैरान करके रख दे। अब उलझन यही नजर आती है कि जब शेर कश्मीर शेख अब्दुल्ला की वफा पर आज जफा के इल्जाम लग रहे हैं, तो फिर यहां मरहूम मुफ्ती सईद हों या फिर इनकी दुख्तर फारूक अब्दुल्ला हों या फिर इनके फर्जंद, इनका क्या शुमार बाकी रह जाता है। अब यहां एक ही सवाल सामने आता है, इस बरस यौम जमहूरिया पर पद्म भूषण अवार्ड कश्मीरियों के लिए एजाज था या फिर शेर कश्मीर का मिडल से नाम हटा दिया जाना इन कश्मीरियों की तजलील थी? इसका जवाब कौन देंगे? मुजफ्फर हुसैन बेग, फारूक अब्दुल्ला या फिर दिल्ली सरकार? श्रीनगर से खुसूसी रिपोर्ट 4 TV न्यूज के लिए।
کپواڑہ میں پولیس نے ایک خصوصی کارروائی میں ایک عسکریت پسند کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ کپواڑہ کے للپورہ سے پولیس نے ایک نوجوان کو گرفتار کیا ہے جس کی شناخت قیصر احمد راٹھر سے کی گئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ فورسز کی جانب سے انسداد دہشت گردی آپریشن شروع کیا گیا تھا۔ اس کارروائی کے دوران قیصر کو گرفتار کیا گیا۔ بتایا گیا ہے کہ قیصر احمد راٹھر کو پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا ہے اور اس سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ دوسری جانب جموں کے باتیڑی علاقے میں دو مشتبہ افراد کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق جموں کے باتیڑی علاقے میں دو نوجوانوں کو مشتبہ طور پر گھومتے ہوئے دیکھا گیا، جس کے بعد پولیس نے انہیں اپنی تحویل میں لیتے ہوئے تفتیش شروع کر دی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ دونوں نوجوانوں سے کسی بھی طرح کا کوئی قابل اعتراض سامان یا مواد دستیاب نہیں کیا گیا۔ دونوں نوجوان سری نگر کے ساکن بتائے گئے ہیں۔ پولیس نے دونوں نوجوانوں سے پوچھ تاچھ کی ہے، لیکن پولیس کے مطابق دونوں نوجوان سوالوں کے جواب دینے سے قاصر ہیں، جبکہ دونوں نوجوانوں کا کیا کہنا ہے اس سے میڈیا بھی راست طور پر واقف نہیں۔ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے جموں کشمیر کا شعبہ صحت متحرک ہو چکا ہے۔ اس مہلک وبائی مرض اور اس کے وائرس سے بچاؤ کے لیے جموں اور سری نگر میں قائم سرکاری اسپتالوں میں علیحدہ وارڈز قائم کیے جائیں گے۔ مرکز کے زیر انتظام جموں کشمیر انتظامیہ کے ایک اعلیٰ عہدیدار کے مطابق احتیاطی اقدامات کے تحت حکومت نے احکامات صادر کیے ہیں کہ سری نگر اور جموں میں کنٹرول رومز قائم کیے جائیں۔ مشتبہ مریضوں کو علیحدہ وارڈز میں منتقل کرنے کے لیے تمام ضلع انتظامیہ کو ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ تمام ریلوے اسٹیشنز اور ایئرپورٹس پر بھی طبی عملے کو متحرک کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ گورنمنٹ میڈیکل کالج جموں و سری نگر کے بشمول شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز سورا کے بشمول دیگر ضلع اسپتالوں میں علیحدہ وارڈز قائم کیے جائیں گے، بلکہ کر دیے گئے ہیں۔ کسی بھی مشتبہ معاملے میں ان کے طبی نمونوں کو فوری طور پر نیشنل انسٹیٹیوٹ آف بایولوجیکل پونے روانہ کرنے کی ہدایت بھی جاری کی گئی ہے۔ بدھ کے روز نیپال سے لگی بھارتی سرحد پر مسافرین کی طبی تشخیص کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے تاکہ کورونا وائرس کی روک تھام کی جا سکے۔ وزیر ہے چین میں کشمیر کے 32 طلباء بتایا جاتا ہے کہ وہ وہاں پھنسے ہوئے ہیں۔ خیال رہے کورونا وائرس ایک مہلک وبا کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ یہ وائرس انسان سے انسان کے ذریعے پھیل رہا ہے، جس کے نتیجے میں چین میں چند ہی دنوں کے دوران 170 افراد فوت ہو گئے، جبکہ ہزاروں افراد اس مرض سے متاثر ہیں۔ اسی دوران کیرلا میں چین سے واپس لوٹنے والی طالبہ کورونا وائرس سے متاثر بتائی گئی ہے۔ محکمہ ضلع انتظامیہ گاندربل کی جانب سے کورونا وائرس کے کسی بھی طرح کے اثر سے حفاظت اور احتیاطی اقدامات کے تحت کنٹرول روم قائم کر دیا گیا ہے۔ محکمہ ضلع انتظامیہ گاندربل کے کمشنر حشمت علی خان نے حکومت کی جانب سے جاری کردہ حکم نامے کے بعد ایک اجلاس طلب کیا، جس میں شعبہ صحت کے ماہرین اور ڈاکٹرز نے شرکت کی۔ اس اجلاس میں اے ڈی سی گاندربل فاروق احمد بابا، سی ایم او گاندربل اور بی ڈی سی گاندربل کے بشمول دیگر اعلیٰ عہدیداروں نے شرکت کی۔ اس سلسلے میں عوام کی شعور بیداری کرنے اور شعبہ صحت کے تمام ملازمین کو چوکس و متحرک رہنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ دوسری جانب بارہمولہ میں بھی حکام کی جانب سے علیحدہ وارڈز ضلع اسپتال میں قائم کیے گئے ہیں۔ ڈاکٹر سید مسعود نے اس حوالے سے عوام کو بھی ضروری مشورے دیے۔ چیز کو تھوڑا سا محتاط رہنا چاہیے، کوئی پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس جو بیماری ہے
اس کا جو وائرس ہے یہ ڈراپلیٹ انفیکشن سے پھیلتا ہے, تو اگر چھینکیں کہیں پہ تو اس کا پراپر وہ احتیاط کریں اور رومال کا استعمال کریں. یہ فومائٹس مطلب جو ہم عام طور چیزیں استعمال کرتے ہیں, ٹاول ہے, برش ہے, صابن ہے, ایک دوسرے کا نہ استعمال کریں. یا جیسے میں نے پہلے بولا, جو کراؤڈڈ جگہوں پر نہ رہیں زیادہ, ایک نے کھانسا تو دوسرے کو ڈراپلیٹ انفیکشن لگ سکتا ہے. تو معمولی سی جو یہ احتیاط ہیں, احتیاط برتیں. اور جو اگر باہر ہے کوئی, سپوز باہر سے کسی افیکٹڈ کنٹریز سے کوئی آتا ہے, تو ہم نے یہاں پر جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل لیول پر, ہم نے جو ایسوسیٹڈ ہاسپٹل لیول پر یہاں پر ایک 8 بیڈڈ جو ہے آئسولیشن وارڈ بھی عمل میں لایا, یہاں پر اس کو تیار رکھا ہے, وینٹیلیٹر فٹ کیا, اور ہم نے اس کی جو اس کے لیے کوئی کرسپونڈنس ٹیم ہے اس کو بھی تیار رکھا ہے. اور اس لیے کسی بھی قسم کی پینک ہونے کی کوئی ضرورت نہیں, کوئی چنتا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صرف میں آپ کی وساطت سے یہ بتانا چاہوں گا کہ وہ جو احتیاطی تدابیر جو ہم نے, یہ جو ناول کارنو وائرس جو ہے, آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت ہر جگہ گلوبل میں اس کی پرابلم ہے, پرٹیکولرلی چائنا میں. تو اس سلسلے میں ہمیں ہدایت تھی کہ ہمارے یو ٹی گورنمنٹ سے کہ اس کی جو ڈسٹرکٹ سرویلنس کمیٹی کی میٹنگ کیا جائے, اور پریونشن کے لیے ہر حد امکان جو بھی ہم کوشش کر سکتے ہیں, اور اس کے لیے سارے انتظام مکمل کریں. اس سلسلے میں نے کل میٹنگ کی تھی, اور ہم نے کنٹرول روم بنا دیا ہے اپنے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں, اور وہاں پہ ہم نے ایک اسپیشل وارڈ بھی بالکل ایئر مارک کر کے رکھا ہے. اللہ کا کرم ہے, ہمارے ہاں ایسا کوئی رپورٹس نہیں ہے, نہیں کیونکہ زیادہ چائنا سے جو ٹریول کرتے ہیں ان کا ہے, لیکن ابھی تک ہمارے پاس ایسا کوئی رپورٹ نہیں ہے. لیکن ہم نے اپنی پوری تیاری کی ہے. ہمارے پاس 24 کنٹرول روم ہے, ساتھ میں ہم نے ایک آئسولیٹڈ وارڈ بھی بنایا ہے, اور ساتھ میں ان کے لیے میں نے ہدایت دی ہیں کہ وہاں ڈاکٹرز اور نرسز جو بھی ضرورت ہے ان کو اسپیشلی ڈیزگنیٹ کر کے وہاں رکھا جائے, اور جتنی بھی اویئرنیس ہو سکے وہ اویئرنیس سارے ہر جگہ دیا جائے. ہم نے اپنے بی ڈی سی چیئرمینس کو بھی بتا دیا ہے کہ جہاں پر بھی کوئی باہر سے کوئی ٹریولر وغیرہ آتا ہے تو ایک دم اس کا ہمیں انفارمیشن دے دے, تاکہ ہم اس کا چیک کریں, اور تاکہ ہم اس مہلک بیماری کو ہم سے دور رکھیں, ہمارے ڈسٹرکٹ میں انٹر نہ کر پائے. خدمت سینٹر آپریٹرز نے سری نگر میں جے کے بینک کے ہیڈ کوارٹر کے روبرو آج دھرنا دیا. دھرنے میں بڑی تعداد میں آپریٹرز نے حصہ لیا, جنہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ انہیں خدمات پر باضابطہ کیا جائے, انہیں جاب پالیسی کے تحت لایا جائے, اور ان کے دیرینہ مطالبات کی یکسوئی کی جائے. جو جے کے بینک کی جو غلط پالیسیز ہیں, انہوں نے جو ہائیلی ایجوکیٹڈ یوتھ ہیں ان کے مستقبل کو داؤ پہ لگایا ہے. اور جب ہی یہ ایڈورٹائزمنٹ جے کے بینک نے نکالی, جے کے بینک کے قانون تک یہ پہنچنی چاہیے. یہ جو ایڈورٹائزمنٹ اس ٹائم نکالی گئی وہ جموں کشمیر بینک نے نکالی. جموں کشمیر بینک نے ہمیں اس پروجیکٹ کے تحت لایا. وی ویئر سلیکٹڈ انڈر ڈیفائنڈ کرائٹیریا آف سلیکشن بائی دا جموں اینڈ کشمیر بینک, اور ہمیں روزگار کے نام پر سبز باغ دکھائے گئے, کیونکہ ایڈورٹائزمنٹ دلکش انداز میں نکالی گئی. ہمیں ایسا محسوس ہوا کہ خدمت مراکز چلانے والے بہت جلد آسمان سے چھو لیں گے. اور ہم مختصراً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ روزگار کے نام پہ ہمیں ایک دھوکہ ملا, جو بالکل ہی ایسے جموں کشمیر کے ایک ایسے عظیم اقتصادی ادارے کے نام پر ایک بدنما داغ ہے. یہ بات بالکل قابل ذکر ہے کہ 2012 میں بینک کی طرف سے ہمارے ساتھ ایک وعدہ کیا گیا, جس کا ایک باضابطہ حکم نامہ نکالا گیا کہ آپ کے مراکز کو بہت جلد ہم الٹرا اسمال برانچ میں تبدیل کریں گے. جے کے بینک نے کیا کیا, جے کے بینک نے اس حکم نامے کی بھی دھجیاں اڑا دی, اس کا نام بدل کر ای بی یو یعنی ایزی بینکنگ یونٹس کے نام پر اس کی آؤٹ سورسنگ کی اور فیک ریکروٹمنٹ شروع کی. میں ان سے یہ بات بتانا چاہتا ہوں, if there is a criteria, why you are fixing the criteria for a matriculate to adjust in the Jammu and Kashmir Bank, it becomes a really shameful and great exclamatory aspect. Why they are hesitating to adjust a postgraduate? While analyzing my fraternity, 80% of our brothers are postgraduates and remaining 20 are graduates. Why they are hesitating? Besides having the efficient banking knowledge, ہم نے بینک کے لیے بینک کو آلریڈی ہم نے ہائٹس پہ پہنچا دیا ہے. ریسنٹلی وی ہیو ڈن اے ڈور ٹو ڈور سرویز اسپیشلی ان پرائم منسٹر جن دھن یوجنا اسکیم. وی ہیو ڈن اے ریمارکیبل جاب ان دا فائنینشیل انکلوژن ان مائکرو بینکنگ اسپیشلی. سو اٹ از دا جموں اینڈ کشمیر بینک who has wasted the 10 years of precious life.
the conclusion of our genuine suffering is now we have crossed the maximum age limit. We are not eligible for any next course of action. Next course of action. We are waiting for. We have given them a time of 1 week. After that, we will bring the more penetration in our protest program. We will shift our protest venue to Delhi Jantar Mantar. We will show them the lesson who have put the career of highly educated youth on a state of more destruction. So we will show them the lesson who have. डिविजनल कमिश्नर कश्मीर बसीर अहमद खान ने महकमा ज़राअत में मुनक़दा एक प्रोग्राम में शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने महकमे की जानिब से शाया करदा साल 2020 के कैलेंडर का रस्म इजरा अंजाम दिया। इस मौके पर महकमे के आला ओहदेदारान मौजूद थे। एग्रीकल्चर डायरेक्टरेट का कश्मीर का ये हमने आज इजरा किया। ये यहाँ डिविजनल कमिश्नर ऑफिस में डिविजनल कमिश्नर साहब ने अपने शुभ हाथों से इसको रिलीज़ किया, अनवील किया। तो इसके साथ साथ हमारा रहता है प्रिंटिंग में जो हमारा लगभग तकरीबन 50-60 हज़ार जो होता है शेड्यूल, सुपरी शेड्यूल, वो भी हम एक हफ्ते के अंदर अंदर इशू कर रहे हैं और वो ग्रोवर्स तक पहुँच जाएगा। तो मेरी भी गुजारिश रहेगी ग्रोवर्स से कि वादी कश्मीर का सरतरीन मौसम चलाकलन अपने अख्ताम को पहुँच गया। ताहम मौसम में अब क़दर बेहतरी नुमायाँ हो चुकी है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 10 दिनों तक किसी भी तरह की ताज़ा बर्फबारी की कोई पेश क़यासी नहीं की है। इम्कान है कि मौसम खुशगवार रहेगा, जबकि आइंदा 24 घंटों में ये भी कहा गया है कि हल्की बर्फबारी और बारिश भी हो सकती है बाज़ मकामात पर। जबकि 4 फरवरी तक मौसम अबर आलूद रहेगा। जम्मू कश्मीर के बालाई हिस्सों में हल्की बर्फबारी की भी पेश क़यासी की गई है। ख्याल रहे इस बरस जम्मू कश्मीर में तकरीबन 47% बारिश भी दर्ज की गई। वादी कश्मीर में चिले कलान के 40 दिन इस वक्त आखिरी सांसें तो ले रहा है, लेकिन इस बार चिले कलान ने वादी के अवाम का भी सख्त इम्तिहान लिया। शदीद बर्फबारी की वजह से अवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ये बात काबिल ज़िक्र है कि श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह बर्फबारी की वजह से कई बार बंद रही, जिसकी वजह से अवाम की मुश्किलातों में इजाफा हुआ। दूसरी जानिब जो मुतबादिल रास्ता मुगल रोड है वो अभी भी बंद पड़ा है। देखने वाली बात यह है कि जब चिले कलान में बर्फबारी होती है तो मौसमी गर्मा में किसान जो है उनके लिए राहत का सामान लेकर आती है, लेकिन इस बार 40 दिन जो गुजरे वो काफ़ी मुश्किलात के ही गुजरे। उम्मीद ये रखनी चाहिए कि आने वाले दिनों में अब लोग जो है राहत की सांस लें, लेकिन जिस तरह यहाँ का सियासी मौसम है उसमें आगे चलकर कौन सी करवट आने वाली है वो आने वाला वक्त तो साबित कर सकता है। लेकिन इतना ज़रूर है कि सियासी हालत भी जो है वो कदरे बेहतर नहीं है। देखना यह है कि आवाम को मुश्किलात से नजात कब नसीब होगी। शुजा बकाल के साथ शबनम फयाज, 4TV न्यूज़। वादी कश्मीर का सरतरीन 40 रोज़ा मौसम चलाकलन अपनी आब व ताब के बाद अख्ताम को पहुँचा। ताहम इस सिलसिले में कश्मीर में मुकामी लोगों की जानिब से अपने मुख्तलिफ रद्द अमल दिए जा रहे हैं। ठंड की बात करें तो चिले कलान को जो है आज जो ख़त्म होने जा रहा है, लेकिन अगर कहा जाए तो नवंबर के पहले हफ्ते ही से ही, क्योंकि अगर 5 नवंबर से ही जहाँ पे बर्फ़बारी हुई थी और टेम्परेचर काफ़ी माइनस के नीचे चला गया था। और बर्फ़ की अगर बात करें तो बर्फ़ ने तो 1979 का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया, क्योंकि उस बार में तो 5 बार बर्फ़ गिरी थी। इस बार तो 6-7 बार बर्फ़ गिरी और माइनस टेम्परेचर जो है वो काफ़ी नीचे चला गया था। अगर ठंड की बात करें तो ठंड तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी। और अगर अभी बात करें तो वेदर डिपार्टमेंट का कहना है कि 10-15 दिन के लिए तो मौसम ठीक रहेगा, लेकिन अभी भी महसूस होती है, अभी वो ठंड में तो थोड़ा सा फ़र्क तो महसूस हो रहा है कि अभी ठंड जो है कम हो रही है। लेकिन अगर बात करें अभी भी बहुत ठंड है, अभी मतलब चिले कलान का असर अभी भी है। और बुज़ुर्गों से यही सुना है कि 10-15 दिन के लिए अभी इसका असर रहेगा। लेकिन अगर ओवरऑल में बात करें इस बार जो मैं चिले कलान देखा, मैंने ज़िंदगी में ऐसा चिले कलान कभी नहीं देखा। ठंड बहुत ज़्यादा थी। ये वन ये चिले कलान जो ज़बरदस्त मुश्किलात चिले कलानस मज इंशाल्लाह उम्मीद तो वन लोग ये थोड़ा फर्क गसने अलबत् सख्ती आई ज़बरदस्त चिले कलानस मज क्या करान चिले कलानस मज गरी पे करा नंबर रखो शीन तद शीन वत रोज कुछ कह रोज ये मुश्किलात आई पे कांगरे अगर न कांगर क्या करो।
مدھاما بجبہڑا میں بنیادی سہولیات کی عدم فراہمی پر مقامی باشندوں نے احتجاج کیا. انہوں نے یہاں سڑک کو احتجاجاً بند کرتے ہوئے مقامی لوگوں نے اپنی برہمی ظاہر کی. پیش ہے ہمارے نمائندے گلزار غنائی کی رپورٹ. اور کون تہ چھنہٕ سَزان اَسہِ سڑکہِ نہ چھِ اَسہِ سڑک بنان نہ چھِ بجلی نہ چھِ آسان آب کُنہِ طریٖقہٕ سختی خاص طور چھِ روڈٕچ سختی واریاہ زیادٕ سختی چھِ روڈٕچ اَتھ چھُ پونٛسہٕ واریاہ آمُت تہِ یِوان تہِ چھُس مےٚ چھُنہٕ سمجھان دٔلیٖل کیٛاہ گٔے کھٔلۍ چھِ 1.5 کلومیٹر وٕنکٮ۪س پڑھا بِہِتھ. گریونس کے حوالے سے آج ہم مڑھاما علاقے میں ہے. یہ بجبہڑا سے خالی 5 کلومیٹر کی دوری پہ واقع ہے. گنجان علاقہ ہے اور یہاں پہ پڑھے لکھے لوگ بھی رہتے ہیں لیکن بنیادی ضروریات سے محروم ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سڑک جو ہے وہ کامیابی کی بیک بون ہوتی ہے لیکن اسی سڑک سے یہ محروم ہے اور میگڈمائز سڑک نہیں ہے جس کی وجہ سے ان لوگوں کو نہایت ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. وہی ان لوگوں کو بجلی پانی اور جو دیگر ضروریات ہیں ان سے بھی محروم رکھا گیا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ ارباب اقتدار اپنی آنکھیں کھولے اور اس علاقے کی طرف توجہ دے تاکہ ان کے جو مشکلات ہیں ان کا ازالہ ہو سکے. گلزار احمد گنائی 4 TV نیوز مڑھاما اننت ناگ. مٹن اڈا اننت ناگ میں مقامی دکانداروں نے احتجاج کیا. انہوں نے کہا کہ علاقے میں قائم میٹاڈور سٹاپ کی برخاستگی کے نتیجے میں وہ اپنے روزگار سے محروم ہو چکے ہیں. اسلام آباد پہ دکاندار سوری روزگار چلان یہ ٹاٹا گاڑی اڑ یہ کوٹ ٹاٹا گاڑی اڑ تمہ پتہ کرے ایڈمنسٹریشنس رِکویسٹ اَسہِ دپیو تِمن تُہۍ کٔرِو مہربٲنی کٔرِتھ یورٕ أنِو سومو. ییٚمہِ دۄہ چھِ سومو وَنان کیٛاہ أسۍ گٔے ڈی سی صٲبس تہِ أسۍ گٔے ایڈِشنل ڈی سی یس تہِ أسۍ گٔے اے سی آرس تہِ. یِمو حظ دوٚپ پرواے چھُنہٕ کینٛہہ أسۍ حظ کرو اکھ ڈی سی صٲب یہِ أسۍ کرو تۄہہِ سۭتۍ کتھ ڈی سی صٲب چھُ گوٚمُت نٮ۪بر. وۄنۍ حظ چھِ أسۍ غریٖب غُربات ییٚتہِ اَسہِ حظ چھِ چلان یورٕ یہِ حظ چھُ آز برونٛٹھ 60 ؤری ہٮ۪تھ تہِ یہِ حظ چھُ مٹن اڈٕ یتھ حظ چھِ لیکھنٕے أسۍ مٹن اڈٕ یہِ نہ حظ چھِ بیٚیہِ کینٛہہ یتھ حظ چھِ سورُے یتھ کارس سۭتۍ حظ چھِ أسۍ واپس سٲنۍ جج اجداد تہِ حظ چھِ یتھ کارس سۭتۍ واپس تہٕ أسۍ حظ چھِ سپیر پارٹس کٕنان یا ییٚتہِ چھِ دُکاندار ہوٹل وول چھِ أسۍ حظ چھِ یژھان یتھ یور گوٚژھ سومو سٹینڈ یُن مہربٲنی کٔرِتھ تاکہِ اَسہِ گژھِ سٲرٕے پرابلم حل. قینسوہا بانڈی پورہ میں گزشتہ شب ایک آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا جس میں 2 منزلہ عمارت جل کر خاکستر ہو گئی. آپ کو بتا دیں قینسوہا گھاٹ بانڈی پورہ میں گزشتہ شب عبدالغفار ڈار نامی شخص کے مکان میں آگ بھڑک اٹھی جس نے دیکھتے ہی دیکھتے 2 منزلہ عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا جس کے نتیجے میں املاک کو شدید نقصان پہنچا ہے جبکہ ایک کم سن لڑکا زخمی ہو گیا جھلس گیا اور اس مکان کے مالک بھی جھلس گئے ہیں جنہیں فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا. اور دوسری جانب بارہمولہ میں بھی کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے احتیاطی اقدامات کا آغاز کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر بارہمولہ ڈاکٹر GN یٹو نے آج ایک اہم اجلاس طلب کیا جس میں شعبہ صحت کے ماہرین اور اعلیٰ عہدیدار بھی موجود تھے. انہی کا آج جو ہے اس میں تجزیہ کیا گیا. ابھی تک ہمارے یہاں کوئی پینک کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کوئی ایسا کیس نہیں آیا ہے, لیکن
احتیاط کے طور پر جو ہے جو مختلف تدابیر کرنے ہیں، تو ہم نے یہاں ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں بھی ایک آئسولیشن وارڈ رکھا ہے. ہمارے یہاں کے کافی بچے جو ہے اور بزنس کے سلسلے میں لوگ باہر ہیں، تو ہم نے آج اس میں یہ ڈیسیژن لیا ہے کہ وہ لوگ اگر واپس آتے ہیں تو احتیاط کے طور پر اگر ان کو کوئی کسی قسم کی مدد کی ضرورت ہوگی، میڈیکل ایڈ کی ضرورت ہوگی یا کوئی ٹیسٹ کرنے کی ضرورت ہوگی، تو اس کا سارا انتظام ہم نے کر دیا ہے. اور مجھے امید ہے کہ جو ہماری مختلف ٹیمیں وہ بخوبی اپنا اپنا کام کریں گی اور ہمارے یہاں بارہمولہ میں اس قسم کی کوئی دقت نہ آئے یا کوئی مشکلات لوگوں کو نہ آئے. اس حوالے سے ہم نے آج کچھ اہم فیصلے کیے. اور ایس ایم سی سری نگر کا آج میئر سری نگر کی سربراہی میں اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں 9 منتخبہ کارپوریٹر زیدہ تنویر پٹھان کو پبلک ہیلتھ اینڈ سینیٹیشن کا صدر منتخب کیا گیا. میئر سری نگر جنید عظیم مٹو کی سربراہی میں یہ اجلاس منعقد کیا گیا، جبکہ نعیمہ سارا کو اسکل اپ گریڈیشن اور سیلف امپلائمنٹ کا عبوری صدر بنایا گیا، جبکہ گلستان آبرو کو سوشل جسٹس اور محمد لطیف کو سوچھ بھارت مہم کا صدر بنایا گیا. پہلے میں اپنی طرف سے پوری پریس فریٹرنیٹی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس کے بعد یہاں سری نگر کے غیور عوام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کی قسمت میں جنید عظیم مٹو جیسے میئر یہاں الیکٹ ہوئے ہیں. پرسوں ہمارا یہ الیکشن ہو گیا اسٹینڈنگ کمیونٹیز کا، اس میں 9 ممبرس سلیکٹ ہوئے تھے، اور آج ان 9 ممبرس انہوں نے اپنا پورا اعتماد مجھ پہ رکھ کے مجھے اس کا چیئر پرسن منتخب کیا، اور ہماری جو یہ کارپوریٹر حول سے ہے نازیہ اشرف اس کو ڈپٹی چیئر پرسن، اور جو باقی آپ دائیں بائیں یہ کارپوریٹرس ہیں. اور پونچھ میں معذورین نے احتجاج کیا اور انہیں حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ان سے کیے گئے تمام تر وعدے پورے کیے جائیں. آج میرا مین مقصد یہی تھا کہ جو اس وقت ہندوستان کے اندر پرائم منسٹر آف انڈیا نریندر مودی جی نے جو ایک پروگرام چلایا، جس کی تحت ہر اضلاع میں ہر ریاست میں ایک گولڈن کارڈ کی طریقے سے وہ کارڈ بنایا، جیسے کہ ان غریب لوگوں کو، امپاج لوگوں کو دوائی جو ہے وہ ان کو کم ریٹ پر مل سکے. تو اسی حساب سے آج میں ان سے میں اپیل کرنا چاہوں گا کہ اس چیز کا ہمیں کیا فائدہ ملا، جب کہ اس وقت تک کوئی بھی معذور جو ہے وہ اس سکیم کی تحت نہیں ہے جس کو وہ گولڈن کارڈ ملے. وہ اپنا کسی جگہ میں کو علاج معاملہ کے لیے وہ اپنا کسی جناب ہاسپٹل تک پہنچے کہ وہ اپنا کسی قسم کا علاج کروائے. آج میرا ریاست جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر مرمو صاحب سے گزارش ہے کہ جیسے کہ پورے ہندوستان کے اندر اس سکیم کو لانچ کیا گیا اور ان لوگوں کو سروے میں لیا گیا، لیکن آج دن تک ہمارے ساتھ صرف یہی وعدہ ہوتا رہا، ضلع انتظامیہ یہی وعدے کرتی رہی کہ آج ہم سروے کروائیں گے، کل سروے کروائیں گے، یہ نواں سروے ہوگا اور ان لوگوں کو بیچ میں لیا جائے گا. لیکن اس وقت تک نہیں، وہ لوگ صرف انتظار کی گھڑیوں کی انتظار کر رہے ہیں، لیکن اس وقت تک ان لوگوں کا کوئی سروے نہیں ہوا اور اس وقت تک ان لوگوں کو کوئی کسی قسم کی راحت جو ہے سانس نہیں ملی. گزارش ہے کہ اس کا فوری طور پر سروے کروایا جائے تاکہ ان لوگوں کا سروے میں نام آئے، ان کا وہ. اور رامبن میں اسٹیٹ پولیوشن کنٹرول بورڈ کی جانب سے آج ایک عوامی دربار منعقد کیا گیا، جس میں پولیوشن کے حوالے سے مقامی لوگوں سے بات کی گئی، اور یہاں پر سمبر باغ ہاروک اور تعلقہ پریلنکا کے لوگ اس میں موجود رہے. موضوع ہڑوک کے
पब्लिक यहाँ पे आए हुए थे, इन्होंने इसको मंजूरी दी। यहाँ पे पब्लिक ने इश्यूज अपने हाईलाइट किए जिनको प्रॉपरली नोट किया गया और इनको एड्रेस किया जाएगा। जो भी इनके इश्यूज रिगार्डिंग कंपनसेशन वगैरह थे वो मैंने नोट कर लिए हैं। एक फाइनल अवार्ड हो चुका है और भी इसमें इंडेंट आ चुके हैं, तो हमने जेके मिनरल्स को 12 करोड़ रुपया डिमांड किया हुआ है। ये जो एनवायरमेंटल क्लियरेंस के लिए मीटिंग थी बहुत खुशगवार माहौल में हुई है। शुक्रिया। यहाँ के जो कंसल्टेंट थे इन्होंने सभी सवालात का बहुत ही अच्छे ढंग से जवाब दिया। और कश्मीरी कॉमेडियन बॉलीवुड का रुख कर रहे हैं। कश्मीर की ड्रामा इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वाले अब्दुल क़य्यूम और क़य्यूम बादशाह ने इस सिलसिले में अपनी खुशी का इजहार किया। उन्होंने एक स्क्रीनिंग में कामयाबी हासिल की और वो बॉलीवुड का रुख कर रहे हैं जिसमें वो एक विलन का किरदार अदा करेंगे। ये पिक्चरें बनाता आया हूँ। यहाँ की लोकल पिक्चर या दूरदर्शन की पिक्चर बहुत सारी बनाई है मैंने, और मुझे बहुत शौक़ था आगे जाने के लिए, यानी बॉलीवुड में जाने के लिए। और अचानक मेरी मुलाकात हुई एक डायरेक्टर साहब से, शिवदत्त साहब से, और उन्होंने मुझे मौका दिया फिल्म में। और आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। अल्ताफ बुखारी की मोदी और अमित शाह से होगी मुजव्वज़ा मुलाकात। जम्मू कश्मीर के रियासती मौक़िफ़ को बहाल करने का वो करेंगे मुतालबा। जम्मू कश्मीर के सरकारी अस्पतालों में अलहदा वार्ड्स और कंट्रोल रूम्स का क़याम। कोरोना वायरस से बचाव के लिए किए जा रहे हैं एहतियाती इक़दाम। कुपवाड़ा के ललपुरा में फोर्सेस की खुसूसी कार्रवाई। मुबैना अस्कर पसंद गिरफ्तार। श्रीनगर में जेके बैंक हेडक्वार्टर पर खिदमत सेंटर ऑपरेटर्स का धरना। ऑपरेटर्स को जॉब पॉलिसी के तहत लाने और दीगर मुतालिबात की यकसोई पर दिया गया जोर। और नाज़रीन, इसी के साथ 4 TV कश्मीर का इख्तिताम होता है। अल्लाह हाफिज।